اینڈ السلام علیکم پاکستان، میرا نام ہے نبیل شہید اور آج آپ کے لیے ایک ویڈیو لے کے آیا ہوں جس میں میں گھر کی چھت پہ ہی ہوں۔ یہاں پہ ہم نے کچھ پیرٹس وغیرہ رکھے ہیں، وجن وغیرہ رکھے ہیں، تو میں نے سوچا کہ آپ کے ساتھ شیئر کیے جائیں اور کچھ پیڑ وغیرہ دکھاتا ہوں میں آپ کو۔ گھر کے ہی بچے ہیں، گھر کے ہی یہ مطلب پیرٹ ہیں اور دو ڈھائی سال ہو گئے ہیں انہیں رکھے ہوئے، اور ماشاء اللہ ٹھیک خاصی گروتھ ہوئی ہے ان کی اور اچھے خاصے انہوں نے بچے وغیرہ سیل بھی کیے ہیں۔ اور کچھ چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ ایک چھوٹا سا کلونی ہے یہ جس میں آپ دیکھ رہے ہیں، اس کے بعد ایک نیچے آ جاتا ہے، نیچے بھی کلونی نہیں ہے، یہ بچے کا ہی جو ہے باہر نکلا ہوا منہ، اس میں اندر بچہ تھا اس کے، نیچے اس میں کلیئر آپ کو نظر نہیں آ رہا، وہ سمجھا تھا کہ بچہ ایک اور بچہ تھا۔ اور اس کے علاوہ جی یہ کلونی ہے، اس میں ماشاء اللہ بچے بھی کافی زیادہ ہیں اور تین سے چار پیر بھی ہیں جو انڈے بچے کر رہے ہیں، بچے نکالنے والے ہیں، اس میں سے بچے بھی نکالے نہیں ہیں، نکالنے ہیں انشاءاللہ۔ اور یہ بھی ماشاء اللہ بڑی اچھی گروتھ کر رہے ہیں اور خوبصورت مطلب گھر میں رونق لگی ہے، چھت پہ مزہ آتا ہے ان کے پاس تھوڑی دیر بیٹھنے کا بھی جب آپ فری ہوتے ہیں بالکل چھٹی کے دن۔ ہم تو مطلب چھٹی کے دن ہی اوپر چھت پہ آتے ہیں اور دیکھتے ہیں۔ یہ ایک اوپر والی سائڈ سے پیئر تھا کوکٹل کا، لیکن وہ اندر ہے مطلب باکس کے اندر ہے، اس میں انڈے دیے ہیں۔ یہ کوکٹل کا پیئر ہے، ساتھ اس کے بچے ہیں۔ یہ اس کی جو ہے مدر وہ نکلی ہے اندر، اس میں پھر انڈوں پہ آئی ہوئی ہے، تو انشاءاللہ یہ اس کے بچے ہم ذرا سیٹلٹ کر دیں گے تھوڑے دنوں تک۔ اس کے بعد یہ نیچے پھر ایک کلونی ہے چھوٹی سی بجری کی، جو کہ ماشاء اللہ انڈے بچے کر رہی ہیں، بڑے چھوٹے کے گروتھ وغیرہ کر رہی ہے۔ پھر لگیے اس میں سے بچے ابو نے نکال لیے تھے، نکال کے چھوٹے سائڈ سے کیے ہوئے ہیں۔ اس کے بعد ایک پیر یہ ہے جس کے بارے میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ یہ جو ہے پیر بڑا ظالم قسم کا پیر ہے، مطلب یہ جو مادہ ہے یہ کسی کو ٹکنے نہیں دیتی، پہلے کلونی میں تھی لیکن کافی اس نے ٹوٹتے ہوئے جو ہے مطلب مادہ ان کو زخمی کیا ہے، اس وجہ سے ان کو اس کو نہ اس پیر کو لبر سے رکھا ہوا۔ اپنے بچے اور اپنے انڈے بڑے اچھے رکھتی ہے، پانچ ایک مطلب بچوں کی اس کی پرابلمس ہے، پانچ بچے کو بڑے آرام سے پا لیتی ہے۔ اس کے بعد بھی کچھ چجن ہیں چھوٹے بھائی نے رکھے ہوئے ہیں، اور یہ بھی کافی شوق کرتا ہے لیکن اس کا مجھے شوق نہیں ہے۔ اس کے بعد یہ ہمارا وہ پیر ہیں جی چار، جس سے یہ ساری گروتھ ہوئی ہے، جس سے یہ سارے بچے بنے ہیں۔ ابھی بھی اس کے مطلب بیسک ایج میں بچے تھے کچھ، ان کی ایج کچھ زیادہ ہو گئی ہوئی ہے، اور یہ جو ہے نا ابھی مطلب بچے دیر کیلشیم کی کمی کی وجہ سے بچے آتے ہیں، گنجے گنجے سے بچے ہیں اس کے، لیکن انشاءاللہ ہو جائیں گے صحیح ابھی۔ اور یہ سارے بچے ہیں جو فیل کب میں صحیح بچے، اور اس میں ماشاء اللہ کچھ کیلشیم کی کمی کی وجہ سے تھوڑا کم ہے، باقی جو ہے وہ بڑے بہترین ہیں اور ماشاء اللہ اچھے ہیں۔ اس کے بعد یہ اس کو بھی سپریٹ سپریٹ کرنا ہے ابھی، اور یہ ایک پیئر تو لگ چکا ہے۔ اس کے بعد یہ نا سپریٹ سپریٹ رکھے ہوئے ہیں، اس میں نا ایک پیچ میں ایک ایک جوڑا ہے، اور یہ بھی ماشاء اللہ ان کی پروگرس بھی بہت اچھی ہے، انڈے بچے بہت اچھے کر رہے ہیں۔ یہ دیکھیں یہ جو نیچے والا کیج ہے، اس میں پانچ بچے ہیں ان کے بھی، اور یہ بھی نکالنے والے ہیں انشاءاللہ دو دن بعد ان کو نکال دیا جائے گا، دو تین دن کے اندر۔ اور گھر میں ان کا بھی بڑا ہونا بڑا مزیدار ہے، بڑا ہے جب آپ یہ ہے کہ اس پر ہونا چاہتے کہ یہ شور بہت مچاتے ہیں، شوق کی بات ہے، ہمیں ذرا شوق ہے گھر والوں کو، ڈیڈ کو مجھے شوق ہے، چھوٹے کو مجھے اس کا شوق ہے۔ آج فری تھا گھر میں اور سوچا تو یہی نہیں سمجھا۔ تھینک یو فار واچنگ، اللہ حافظ۔